अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज बड़ी अहम ख़बरें यके बाद दीगरे आ रही हैं। इमरान ख़ान के लिए बड़ी अच्छी ख़बरें हैं। मैं तो कहूँगा कि इमरान ख़ान को फ़ौरन सजदा शुक्र बजा लाना चाहिए। रमज़ानुल मुबारक के महीने में इससे बड़ी ख़बर इमरान ख़ान के लिए नहीं हो सकती। अब ख़बर क्या है मैं आपको बता देता हूँ। ख़बर 9 मई से जुड़े वाक़यात से मुताल्लिक़ है और फ़ैसला सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से आया है। सुप्रीम कोर्ट ने क्या फ़ैसला दिया है और इमरान ख़ान से मुताल्लिक़ लाइन एक बहुत इम्पोर्टेंट है। मैं चाहता हूं कि बाकी ख़बरें देने से पहले वो सबसे इम्पोर्टेंट लाइन मैं आपके सामने रखूं। सुप्रीम कोर्ट के 3 जजेस ने कहा कि क्या पुलिस के एक हेड कांस्टेबल की बात को मानकर हम साबिक वज़ीर आज़म को गद्दार करार दे दें। मेरे ख्याल से आज की इस पूरी की पूरी कार्रवाई का ये मेन थीम था। फिर सुप्रीम कोर्ट के जज ने सवाल उठाया कि एक हेड कांस्टेबल कहे और हम साबिक वज़ीर आज़म यानी इमरान ख़ान को गद्दार मान लें, खुदा का खौफ करें, या हम किस तरफ जा रहे हैं। खैर ये सबसे अहम लाइन थी। अब आज किस तरह से ये सारा मामला हुआ मैं तफसीलात आपके सामने रख देता हूँ। नाज़रीन इकराम, आज 9 मई के वाक़यात के तनाजुर में 5 मुल्ज़िमान की ज़मानत का केस लगा हुआ था और उन पर इल्ज़ाम यह था कि रावलपिंडी ISI के दफ्तर पर उन्होंने हमला किया और वहाँ पे तोड़ फोड़ की है। अब इस पर सुप्रीम कोर्ट ने बुनियादी सवालात उठाए जो इम्पोर्टेंट थे। अब 3 रुकनी बेंच था जिसमें जस्टिस जमाल खान मंदोखेल, जस्टिस हसन एहसन रिजवी और जस्टिस मुसर्रत हिलाली शामिल थीं। अब पहला सवाल जस्टिस जमाल खान मंदोखेल ने किया कि आप ये बताएं कि क्या रैली निकालना या सियासी जमात का कारकुन होना कोई जुर्म है, जिस पर उन्होंने कहा कि हमने तलबा यूनियन और सियासी जमातों पर पाबंदियां लगाई हैं, इन्हीं पाबंदियों की वजह से ही आज ये सारी बर्बादी हुई है। उसके बाद उन्होंने पुलिस और प्रोसिक्यूशन की नाकिस तफ्तीश की क्लास ली। उन्होंने अगला सवाल ये किया कि मुल्ज़िमान के खिलाफ शवाहिद क्या हैं, फिर क्या आपने CCTV कैमरों से उनकी कोई शनाख्त की है, जिस पर तफ्तीशी अफसर ने अदालत को बताया कि वहाँ पर हमजा कैंप समेत दीगर मकामात पर कैमरों को मुजाहिरीन ने तोड़ दिया था। इस पर जस्टिस जमाल खान मंदोखेल ने कहा इसका मतलब है कि मुल्ज़िमान के खिलाफ आपके पास कोई सबूत नहीं है, सिर्फ पुलिस के बयानात हैं। और जस्टिस हसन रिजवी ने कहा कि CCTV कैमरों की रिकॉर्डिंग्स महफूज होती हैं, अगर कैमरा तोड़ भी दिया जाए तो लोग तो मोबाइल से भी वीडियोस बनाते हैं। उसके बाद जमाल खान मंदोखेल ने अगला सवाल उठाया कि आप ये बताएं कि आपने इस मुकदमे में दहशत गर्दी की दफात क्यों शामिल की हैं। इस पर पंजाब पुलिस के वकील ने कहा कि मुल्ज़िमान ने ISI के कैंप के ऊपर हमला किया। इस पर जस्टिस जमाल खान मंदोखेल ने कहा कि फिर आपको इल्म ही नहीं है कि दहशत गर्दी होती क्या है। उन्होंने कहा कि दहशत गर्दी सानिया आर्मी पब्लिक स्कूल पेशावर और क्वेटा कचहरी में हुई थी, सियासी रैलियां निकालना दहशत गर्दी कहाँ से हो गई, ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। इसके बाद मजीद सवालात उन्होंने रेज किए। जस्टिस मुसर्रत हिलाली बोली, उन्होंने कहा कि जो मुकदमे की FIR है उसमें तो ISI के दफ्तर पर हमले का जिक्र ही नहीं है, और इसमें आपने कहा था कि हसास तनसीबात तो बहुत सारी हो सकती हैं। जिसके बाद पंजाब हुकूमत के वकील ने कहा कि पंजाब पुलिस की स्पेशल ब्रांच लाहौर, याद रखें ये वाकया रावलपिंडी का है, तो वकील कहते हैं कि जो स्पेशल ब्रांच लाहौर है उसके एक हेड कांस्टेबल भी इस मुकदमे में गवाह हैं। जिस पर जस्टिस जमाल खान मंदोखेल बोले कि वाकया रावलपिंडी का है, गवाह लाहौर का है। जिस पर फिर जस्टिस जमाल खान मंदोखेल ने वो रिमार्क्स दिए कि क्या एक हेड कांस्टेबल के बयान पर हम साबिक वज़ीर आज़म को गद्दार मान लें, खुदा का खौफ करें, ये हम किस तरफ जा रहे हैं। जिसके बाद जस्टिस हसन रिजवी ने कहा कि पुलिस गवाही के अलावा कोई सबूत नहीं है। फिर जस्टिस जमाल खान मंदोखेल ने सवाल किया कि क्या हुकूमत के खिलाफ टायर जलाना बहुत बड़ा जुर्म है। उन्होंने कहा कि हुकूमत और रियासत आवाम के लिए माँ बाप की हैसियत रखते हैं और बच्चों को माँ बाप 2-4 थप्पड़ मार भी दें तो बाद में मना लेते हैं, कत्ल नहीं करते। उसके बाद उन मुल्ज़िमान के जो वकील हैं सरदार अब्दुल रज़ाक, उन्होंने कहा कि ये लोग अपनी दुकानें बंद करके वापस जा रहे थे, रास्ते में फंस गए। जिसके बाद फिर जस्टिस जमाल खान मंदोखेल ने ये रिमार्क्स दिए कि गिरफ्तारी से पहले, जब गिरफ्तारी अभी नहीं हुई थी, तो आपको गिरफ्तारी से पहले मुल्ज़िमान के नाम कैसे पता थे।
آپ گرفتاری کرتے تو آپ کو پتہ چلتا۔ اس کے بعد انہوں نے کہا کہ پولیس اس طرح سے اپنا کیس خود سے ستیہ ناش کرتی ہے۔ اب اس کے بعد پنجاب حکومت کے وکیل نے کہا کہ ملزمان سے پیٹرول بم برآمد ہوئے اور فائرنگ کا بھی الزام ہے، جس پہ جسٹس حسن رضوی نے کہا کہ پیٹرول بم کون کہاں سے لایا، گھر سے تو کوئی لا نہیں سکتا، تفتیش کیا کہتی ہے؟ یعنی آپ جو کہہ رہے ہیں کہ پیٹرول بم برآمد ہوئے، فائرنگ ہوئی، تو تفتیش میں بھی تو کچھ آیا ہوگا، اس پر تفتیش کیا کہتی ہے؟ اس پر پنجاب حکومت کے وکیل نے کہا کہ تفتیش میں یہ پہلو سامنے نہیں آیا۔ اب آپ ان کی تفتیش دیکھیں اور بعد میں کہا جائے گا کہ ججز نے 9 مئی کے لوگ چھوڑ دیے۔ اس پر جسٹس حسن رضوی نے ریمارکس دیے کہ ملزمان پر فائرنگ کا الزام بھی ہے مگر کوئی اسلحہ برآمد ہوا ہے اور نہ ہی کوئی پولیس والا زخمی ہوا ہے، جبکہ آپ کہتے ہیں کہ فائرنگ کی ہے۔ جس کے بعد عدالت نے ان 5 ملزمان کی ضمانت کی درخواستیں 50 ہزار روپے کے مچلکوں کے عوض منظور کر لیں اور کہا کہ عدالتی کارروائی کے دوران دی گئی آبزرویشن سے ٹرائل کورٹ متاثر نہ ہو اور اگر کسی اور جرم میں یہ ملوث نہیں ہے تو ان ملزمان کو رہا کر دیا جائے۔ دوسری جانب اسلام آباد کی عدالت نے بھی لانگ مارچ کے دوران توڑ پھوڑ کے مزید 2 کیسز میں عمران خان کو عدم ثبوت نہ ہونے کی بنیاد پر جو ہے وہ بری قرار دے دیا ہے۔ تو یہ اس وقت ناظرین کرام آپ کے سامنے ہے، جس طرح سے اس سے پہلے سائفر والے معاملے میں پاکستان تحریک انصاف کو عمران خان کو سپریم کورٹ سے ایک ضمانت ملی تھی اور اس ضمانت کے حوالے سے بہت ساری باتیں ہوئی تھیں۔ آج اسی طرح سے عمران خان کو، کیونکہ عمران خان بھی یہ کہتے رہے ہیں کہ سی سی ٹی وی کیمروں سے شناخت کریں، تو آج عدالت نے بھی وہی سوالات اٹھائے اور پھر عدالت کا بڑا واضح انداز میں یہ کہنا کہ سابق وزیر اعظم کو غدار ایک پولیس کی سٹیٹمنٹ پر نہیں دیا جا سکتا، یہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے۔ اب اس فیصلے کے اثرات آپ کو آنے والے دنوں میں دکھائی دیں گے، کیونکہ 9 مئی کے حوالے سے کل بھی عمران خان کو ضمانتیں ملیں، آج بھی 2 کیسز میں ضمانتیں ملیں، دیگر لوگوں کو ضمانتیں ملیں، تو 9 مئی کا کیس اور یہ فالس فلیگ آپریشن تو ختم ہوتا دکھائی دے رہا ہے۔ اب آپ ٹی وی سکرینز پر دیکھیں گے کہ کیسے ججز کے خلاف، کیسے سپریم کورٹ کے خلاف صرف اس بنیاد پر پروگرامز ہوں گے، ٹاک شوز ہوں گے، کہا جائے گا کہ دیکھیں سہولت کاری کر رہے ہیں، لیکن یہ کوئی نہیں کہے گا کہ حقائق کے اوپر، میرٹ کے اوپر کیا بنتا تھا۔ دوسری جانب تحریک انصاف نے 9 مئی کے واقعات کی تحقیقات کے لیے جی آئی ٹی کی تشکیل کے لیے اپنا کیس پشاور ہائی کورٹ سے واپس لے لیا۔ انہوں نے کہا کہ ہم درخواست واپس لے رہے ہیں، اب چونکہ ہماری صوبائی حکومت آ گئی ہے تو کمیشن بنانے کا صوبائی اختیار حکومت کے پاس ہے، تو اب اس حوالے سے ہمیں اس کی مزید ضرورت نہیں ہے۔ اب ایک جانب عمران خان کو یہ ریلیف مل گیا، ویسے آج عمران خان کے 10 مقدمات کی سماعت ہے۔ عمران خان نے کہا تھا کہ ہم دھاندلی کے ثبوت اکٹھے کر رہے ہیں اور اب ہم سپریم کورٹ آف پاکستان سے رجوع کریں گے، تو آج عمران خان نے باقاعدہ طور پر سپریم کورٹ آف پاکستان میں ایک پٹیشن، ایک درخواست دائر کر دی اور یہ ایک آئینی پٹیشن ہے جو سپریم کورٹ کے سینئر وکیل اور عمران خان کے اس بار کے سینٹ کے امیدوار ہیں پنجاب سے حامد خان، ان کی جانب سے دائر کی گئی ہے، جس میں واضح طور پر یہ استدعا کی گئی ہے کہ غیر متعصب ججوں پر مشتمل ایک جوڈیشل کمیشن تشکیل دیا جائے جو عام انتخابات میں دھاندلی کے معاملے پر ہو، یعنی سپریم کورٹ کا جج ہوں، غیر جانبدار ہوں، حاضر سروس ہوں اور وہ عام انتخابات کا آڈٹ کریں اور اس کے بعد جاری ہونے والے نتائج کا بھی آڈٹ کریں۔ یعنی عمران خان نے باضابطہ طور پر تحقیقات کے لیے رجوع کر لیا ہے۔ پھر انہوں نے یہ کہا کہ جو دھاندلی کی گئی، یہ جو گڑبڑ کی گئی جس کے نتیجے میں جو گورنمنٹ بنی ہے، ان حکومتوں کو ان کے کام سے روکا جائے۔ ظاہر ہے یہ چیزیں تو نہیں ہوں گی، لیکن یہ ہے کہ سپریم کورٹ کے اندر جس طرح سے قاضی فائز عیسیٰ نے عمران خان سے بلا چھیننے کا فیصلہ کیا تھا، پھر آروز کے حوالے سے جس طرح انہوں نے عدالت لگا کے فیصلہ کیا تھا، امید ہے کہ اب ان کے سامنے یہ درخواست آ گئی ہے اور 3 رکنی کمیٹی جس نے درخواستوں کا اور بینچ کا فیصلہ کرنا ہوتا ہے، اس میں جسٹس منیب اختر بھی ہیں، اس میں اب جسٹس منصور علی شاہ بھی ہیں، تو اب چیزیں تھوڑی سی چینج ہوں گی۔ اب دیکھتے ہیں کہ کتنی جلدی سپریم کورٹ اس کو سماعت کے لیے مقرر کرتی ہے۔ دوسری جانب سائفر کیس کا اس وقت جو ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں سماعت جاری ہے، وہاں پہ ایک اہم مکالمہ بھی سامنے آیا ہے کہ کیا کیس زیر سماعت ہوتے ہوئے وکیل میڈیا پر بات کر سکتے ہیں۔ یہ جسٹس عامر فاروق کا سماعت کے بعد میڈیا سے گفتگو کرنے والے وکیل سلمان صفدر سے استفسار تھا، تو انہوں نے آگے سے کہا کہ کرنی تو چاہیے،
کرنی تو نہیں چاہیے، لیکن کہا جاتا ہے کہ وکلاء کو میڈیا پر نہیں آنا چاہیے اور ججز کو میڈیا نہیں دیکھنا چاہیے۔ تو یہ اس طرح سے جو ہے وہ جواب دیا گیا ہے عمران خان کے وکیل سلمان صفدر کی طرف سے۔ بہرحال ابھی تک اسلام آباد ہائی کورٹ میں یہ کیس زیر سماعت ہے۔ اس حوالے سے جیسے جیسے تفصیلات مزید سامنے آئیں گی تو انشاءاللہ اس پر اگلے ویلاگ میں بات کریں گے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔